बीमार करते थे, बेगम की जरूरियात को पूरा नहीं कर सकते, ये फिट हो गया और इत्तेफाक से नवाब साहब का इंतकाल हो गया तो अब बेगम को घर में बिठा लिया, ये नवाब बन गए। समझ गए, इसलिए ये नवाब। फिर इसका एक लड़का था हुआ, इसका नाम था नवाब नूरुल हसन, और एक नवाब हैदराबाद था जिसका नाम था नवाब वहीदुज्जमान, और एक अहले हदस में ऐसा आलिम पैदा हुआ है कि आज अहले हदस अकड़ गए, और इत्तेफाक से वो हमारा मेहमान ही था और हमारे इलाके जूनागढ़ का था। उसका नाम था मौलवी मोहम्मद मुहद्दिस जूनागढ़ी। वो कहाँ गए वो बड़ी हमारा मान ये मेरे तस्वीर मैं निकालूंगा, से बात आई। वॉलंटियर हजरात से गुजारिश है, इस तरह बहुत शोर हो रहा है। देखो ये किताब में लिखा है मौलवी मोहम्मद मुहद्दिस जूनागढ़ी लिखा हुआ है। इसको ये साहिब मोहम्मदिया कहते थे। इसने कुल 82 किताबें लिखी है, कितनी, और अक्सर किताब में उसने सरकार के नाम के साथ इजाफत की है। देखो इस किताब का नाम है तरीके मोहम्मदी। इसने तकरीबन 70 किताबों में सरकार के नाम के साथ इजाफत की है। मोहम्मदी नमाज, मोहम्मदी रोजा, मोहम्मदी हज, मोहम्मदी ज़कात, तरीके मोहम्मद, देखो ये किताब। तो इस वजह से अहले हदस मौलवी मोहम्मद मुहद्दिस जूनागढ़ी को साहिब मोहम्मद कहते हैं। एक ये हो गया। अब मेरा ये कहना है कि अहले हदस और वहाबी दोनों एक ही बाप की औलाद, समझ गए? ये दोनों इब्ने तैमिया की पैदावार। इब्ने तैमिया के बाद इब्ने कायिम, फिर काजी शौकानी, फिर मोहम्मद इब्ने अब्दुल वहाब नदवी, फिर इस्माइल देहलवी, यहां तक ये सब एक ही डब्बे में थे। फिर इस्माइल देहलवी जंक्शन हो गया, यहां से इनकी 2 लाइन अलग हुई। और झगड़ा काहे पे हुआ है मालूम है? ज्यादा अभी भूकंप नहीं आया था 2000 में कच्छ में, तो सऊदी गवर्नमेंट ने 200 करोड़ रुपए भेजे थे। मैं तो इंटेलिजेंस वालों को भी कहता हूं कि जाकर इसकी तपास करो। ये लुखी के थे, माल वाले होंगे। इन्होंने क्या था, 5-10 करोड़ वापरे और बाकी के भाग पाने के लिए बैठे ना, इसमें इनका हो गया झगड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह हम तो मुल्क की खिदमत भी इनका रद्द करके करते हैं। बताऊंगा, ये हमारी किताब स्टेज पे मौजूद है, भारत का दोस्त और दुश्मन। हमने इनका कच्चा चिट्ठा खोल के रख दिया और हमको चैलेंज देते, लेकिन नहीं। आप सुनो, देखो सुन्नी मुसलमानों, हमारा इनका कोई जाति झगड़ा नहीं। हम जो भी बात कहेंगे डंके की चोट पे, और एक हवाला हमारा गलत साबित होगा 1 लाख लिखाएंगे। अब इनको कुरान की तमीज भी नहीं। रत्नागिरी में अभी हमारा इत्तेफाकी मुनाजरा अहले हदीस हदस वालों से हुआ। 32 मौलवी थे निकले, और अल्हम्दुलिल्लाह आला हजरत के दर का कुत्ता एक ही था। सुभान अल्लाह। आपसे भी मैं पूछता हूं, कहता हूं, आप कोई भी अहले हदस हो, अहले हदस, उसको कहना कि तुम हदीस दानी का दावा करते हो,
اس کو خالی یہ پوچھو کہ یہ بتا دو حدیث کی قسمیں کتنی ہیں؟ واہ کتنی؟ ہم نے جب رتنا دیوی میں ان کو پوچھا تو کہتے ہیں حدیث کی 17 قسم ہے. کتنی؟ 17. تو میں ہنسا. تو مجھے کہتے ہیں آپ کو ہنسی کیوں آئی؟ میں نے بولا ہنسی اس لیے آئی کہ دعویٰ ہے حدیث نہیں اور حدیث کی قسمیں کتنی ہیں وہ نہیں معلوم. میرے کو مطلب آپ یہاں کیا نہ آپ ڈرائیونگ کو دھیان رکھو. آپ سائڈ کے پبلک کو دیکھو گے نا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. آپ کو ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھائے بھائی. آپ کو روڈ دیکھنے کا ہے کہاں وہاں بس آ گیا کہاں بڑھا کے کہاں اسپیڈ بریک کرے بریک مارو. میرے کو دیکھ میں نے بولا آپ کو 5 منٹ کا وقفہ دیتا ہوں. میں دیتا ہوں آپ ڈسکس کر لو. تو 5 منٹ کے بعد کہتے ہیں 22 قسمیں. کتنی؟ 22. میں نے بولا گیا اگر حدیث کی قسمیں کتنی ہیں یہ معلومات حاصل کرنی ہے تو جاؤ بریلی شریف اعلیٰ حضرت کی چوکھٹ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عشق و محبت، عشق و محبت. مناظر اہل سنت، فیضان رضا. سبحان اللہ. ہم نے ان کو وہی بتا دیا. دیکھو یہی میری لکھی ہوئی کتاب ہے اور ہم نے اعلیٰ حضرت کی کتابوں سے استفادہ کر کے ایک کتاب تیار کی ہے. اس کا نام ہے اقسام حدیث اور اس کی تفسیر. اس میں ہم نے 41 قسم حدیث کی بتائی. کتنی؟ جب اعلیٰ حضرت کے در کا کتا 41 قسمیں بتا سکتا ہے تو امام احمد رضا کے علم کا کیا حال؟ تو سب کے منہ لٹک گئے. اب سنو یاد رکھو گا تو میں کچھ پوائنٹ بتا دوں. کبھی اہل حدیث سے کوئی سابقہ پڑھا ہے وہ کیا کہیں گے؟ ہاں اتنے تو برابر سروس کرو. برابر نہیں کرو سروس کرو. میٹھی پا سالم پا یہ بولے کھوڑا پا نہیں ہے نا. ہاں گرما گرم. یہ آپ کو کیا بولا تھا معلوم ہے؟ تراویح کی 20 رکعت نہیں ہے 8 رکعت ہے. یہ کیا کریں گے کہ یہ فروعی مسائل ہے. کیا مسائل ہے؟ میرے سامنے جب فیصلہ گیری میں بات شروع ہوئی نہیں تو مجھے کہتے ہیں کہ جناب آپ کس مسئلے میں ہم سے بحث کریں گے؟ مجھ سے پوچھتے ہیں. تو میں نے کہا کہ آپ کس مسئلے میں بحث کرنا چاہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ آمین بل جہر میں کرو، رفع یدین میں کرو، قرات خلف الامام میں کرو، 20 رکعت تراویح میں کرو. میں نے کہا ایک بات کا جواب دیں گے؟ بولے بولو. میں نے بولا امام کے پیچھے قرات پڑھنا چاہیے کہ نہیں پڑھنا چاہیے؟ رکوع میں سے کھڑے ہو کے ہاتھ اونچا کرنا چاہیے. آمین یہ زور سے پڑھنی چاہیے کہ آہستہ پڑھے؟ اس بارے میں ہم کوئی سیکھنے سے دلیل کریں گے تو سیکھنا کوئی جواب دے سکے گا؟ بولے سیکھ سے دلیل نہیں ہو. میں نے بولا کہ سیکھ سے اگر کوئی ہم چرچا کریں گے تو کائیں میں چرچا کریں گے؟ تو بولے ایمان میں. سکھ کو یہ کہیں گے نا کہ پہلے ایمان میں تو چرچا کر لے پھر یہ مسئلے میں چرچا کرنا. تو میں بولا تم بھی تو پہلے ایمان میں چرچا کر لو. ہم نے ان کو سکھنے بول دیے. تو آخر کے بولے ہاں میں بھی مسئلے میں بات کرنا ہوں یار. میں نے بولا پہلے اصول میں بات کرو، ایمان کے مسئلے میں بات کرو، پھر بعد میں یہ 20 رکعت تراویح نام پیجر بعد میں سمجھ لیں گے. بولے ٹھیک ہے. میں نے ان کا نسب نامہ بتایا اور میں نے ان کو کہا کہ تمہارا یہ جو مولوی ہے مولوی محمد مودی جناگڑھی، اس کی حیثیت کیا ہے؟ تو بولے ہمارے اہل حدیث میں ان جیسا کوئی عالم نہیں ہوا اور الحمدللہ آج سعودی گورنمنٹ بھی مولانا جناگڑھی پہ فخر کرتی ہے. کیا کرتی ہے؟
کہ مولانا جناگڑھی کا یہ کیا ہوا ترجمہ حاجیوں کو فری دے. اب دیکھو میرے پاس یہ مولوی محمد جناگڑھی پہلے حدث کا عالم نام لکھ لو مولوی جناگڑھی محدث جناگڑھی کتاب ہے صفحہ نمبر 32. حضرت نام ہے اہل حدیث اور احناف کے درمیان اختلاف کیوں ہے. لکھنے والے خطیب الہند حضرت مولانا محمد محدث جناگڑھی ہے. اور صفحہ نمبر 35 ہے. پپو بھائی ₹1,00,000 کا انعام منظور ہے. 2 لاکھ ماشاء اللہ. اب دیکھو لکھتا ہے تقلید کیا ہے. تقلید وہ ہے جسے شریعت نے حرام قرار دیا. کیا کہتا ہے؟ جسے صرف کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ جس سے بچنا مسلمان پر اتنا فرض ہے جتنا کالی اور بھوانی کو نہ مانا. یعنی حنفی، شافعی، مالکی اور حنبلی بننا اور کالی دیوی اور بھوانی دیوی کا بھکت بننا دونوں برابر. پہلے کتاب پڑھ رہے تو کیا بولتا حق لکھا ہے. کیا بولتے ہیں؟ صبر کرو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس نے امام اعظم کی تقلید کی، جس نے امام شافعی کی تقلید کی، جس نے امام مالک کی تقلید کی، جس نے امام احمد ابن حنبل کی تقلید کی، وہ اسلام سے یہی مطلب ہوا نا بھائی یار سمجھو. ہاں نہ بولو یار. تو ان چاروں اماموں میں سے کسی امام کی تقلید کرنے والا ایسا ہے جسے ماں بھوانی کی پوجا کرنے والا یا کالی کا ماتا کی پوجا کرنے والا. تو بڑا کام حضرت نے لکھا ہے. واہ تیرا حضرت جو کا بھائی جنسی میں نے بولا ٹھیک ہے چلو. میں نے بولا ہمارا جو مناظرہ ہوگا اس میں حکم کون رہے گا؟ حکم مانے جج. تو بولتے آپ بولو. میں نے بولا قرآن اور حدیث. بولے واہ بڑا بات. میں نے کہا دیکھیے آپ سنو قرآن تو ایک لیکن حدیث کی کتابیں تو بہت ہیں. تو حدیث کی کتابوں میں ہم کس کتاب کو ترجیح دیں گے؟ تو کہتے ہیں بخاری. ان کو بڑا ناز ہے منہ میں تاؤ دیتے ہیں بخاری ہے نا. سچی بولا جب کوئی بھی حدیث کہہ کے بخاری کیوں نہیں اسلام. ارے بھائی تیرے کو بخار چڑھ گیا ہے. وہ ہے نا کہ بے عشق محمد جو پڑھتے ہیں بخاری آتا ہے بخار ان کو بخاری نہیں. بابا ابھی تو میری بیٹری چارج نہیں ہوئی. میری بیٹری 1.5-2 گھنٹے کے بعد چارج ہوتی ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مناظر اہل سنت. بیٹھو گے نا. میں نے کہا بخاری تو کہا کہ ہاں بے شک بخاری. اب میں نے ان کو کہا کہ یہ کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ تقلید کرنے والا مشرک. آپ سمجھو میرا بات. بولے بے شک.
लाओ खाए एक तो मैं बताऊंगा। हमने इनको एक हवाला बताया इमाम अब्दुल वहाब शेरानी, जिसकी लिखी हुई किताब है तबकात शाफियत कुबरा। इसमें इमाम अब्दुल वहाब शेरानी ने लिखा है कि इमाम बुखारी है, उनकी पैदाइश सन हिजरी 194 हो गए, और इमाम बुखारी का इंतकाल हुआ है सन हिजरी 256 में, और इमाम शाफई की पैदाइश सन हिजरी 150 की है, और इमाम शाफई का इंतकाल हुआ है सन हिजरी 204 में। तो इमाम शाफई इमाम बुखारी से 50 साल पहले इंतकाल कर गए, इनका जमाना पहले था। और लिखा है कि इमाम बुखारी थे वो इमाम शाफई के मुकल्लिद थे। अब तुम्हारा फतवा है कि तकलीफ करने वाला मुश्रिक, तो तुम्हारे फतवे से शाफी होने की वजह से इमाम बुखारी मुश्रिक हुए। तो जो आदमी तुम्हारे फतवे से मुश्रिक है उसकी रिवायत की हुई हदीस पे भरोसा क्या? तो एक खलूस बुढ़ा कि इमाम अब्दुल वहाब शेरानी से गलती हो गई, वाह अपने मन में क्या होता गलती हो गई, वाह तेरी वाह, ये मुंह और बसूर की दाल। इमाम बुखारी किसी के मुकालिम नहीं थे, बल्कि बजाते खुद मुज्तहिद थे। क्या बोलते हैं? मुज्तहिद। मैंने बोला आप जब कहते हैं कि ये इमाम अब्दुल वहाब शेरानी से गलती हो गई, चलो ये रख दिया। हमारे पास नवाब सिद्दीक हसन खान भोपाली की लिखी हुई एक किताब अब्जदुल उलूम की। मैंने कहा आप कहते हो कि इमाम अब्दुल वहाब शेरानी ने तबकात शाफियत कुबरा जो आज से 800 साल पहले नहीं हुए, ये किताब झूठी है, उसमें उन्होंने गलत लिखा है। तो तुम्हारा ये नवाब सिद्दीक हसन खान भोपाली है, वो गलती कर सकता है? उनसे गलती ना हुए, तेरा बाप है क्या? नवाब सिद्दीक हसन खान भोपाली ने अब्जदुल उलूम में साफ लिखा है, इसमें किताब में कि इमाम बुखारी थे वो शाफी थे। अब तुम्हारे फतवे से इमाम बुखारी मुशरिक क्यों? तुम कहते हो तकलीफ करना और कालिका माता और मां भवानी की पूजा करना दोनों बराबर, और ये शिर्क है। तो तकलीफ करना जब शिर्क है तो इमाम बुखारी जब इमाम शाफई की तकलीफ करते थे तो तुम्हारे फतवे से मुश्रिक हो गए। मैंने कहा इमाम बुखारी नहीं, इमाम मुस्लिम, इमाम अबू दाऊद, इमाम नसाई, इमाम अहमद इब्न हंबल और जितने भी रावियान हदीस है, एक ऐसा हदीस का रावी बता दो और हदीस की जितनी किताब है उन तमाम किताबों से एक किताब ऐसे बता दो जिसका मौलिम किसी का मुकालिद न हो। अब हदीस आपसे अभी जो मैंने बात की ना, ये थोड़ी दलील हाथ पड़ती है कि नहीं? सच्ची बोलना, साफ सीली दलील सिखा दो, साफ सीली दलील। पहले हदीस 1 मिनट में ऐसा सवाल आप उसको करो कि अगर हाँ में जवाब करे तो भी मरे और ना में जवाब दे तो भी मरे।